بسم اللہ الرحمن الرحیم فیکٹیکل کے معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین محترم، گزشتہ عرصے میں ہونے والی پاک بھارت کشیدگی میں چائنہ نے پاکستان کے ساتھ دوستی کا حق ادا کیا۔ چائنہ کی جانب سے بارہا یہ بات کہی جاتی رہی کہ اگر بھارت نے پاکستان کی جانب میلی آنکھ سے دیکھا تو نہ صرف پاکستان کی جانب سے بھارت کو نقصان اٹھانا پڑے گا بلکہ چائنہ بھی بھارت کو کرارا جواب دے گا۔ لیکن گزشتہ دن چائنہ نے پاکستان کے 23 مارچ کے دن ہونے والے نیشنل ڈے میں پارٹیسپیشن کے لیے اپنے J10 طیارے بھیجے ہیں۔ اس وجہ سے اب 23 مارچ والے دن نہ صرف JF-17 کی گھن گرج فضاؤں میں سنائی دے گی بلکہ JF-17 کے ساتھ J10 طیارے بھی نظر آئیں گے۔ ان J10 طیاروں کو چائنہ کی بائی ایروبیٹک ٹیم اڑائے گی۔ ناظرین کو J10 کے بارے میں بتاتے چلیں کہ J10 ایک فورس جنریشن ملٹی رول آل ویدر ایئر کرافٹ ہے جس کو مختلف قسم کے مشنز کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، اور یہ ایئر کرافٹ چائنہ کی فضائیہ میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی ناظرین کو بتاتے چلیں کہ ایسا پہلی بار نہیں ہو رہا کہ چائنہ کے طیارے پاکستان میں کرتب دکھائیں گے، کیونکہ چائنہ کی یہ J10 طیارے 2017 میں کوئٹہ میں ہونے والے ایک ملٹری پروگرام میں بھی اپنی کرتب دکھا چکے ہیں۔ چائنہ کے علاوہ دیگر ممالک بھی 23 مارچ والے دن پاکستان ڈے کے پروگرام میں حصہ ڈالیں گے۔ ناظرین کو گزشتہ عرصے میں ہم نے JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے بارے میں ایک ویڈیو بنا کر دی تھی۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو ابھی تک نہیں دیکھی تو اس کا لنک اس وقت سکرین پر آ رہا ہوگا، آپ اس لنک کی مدد سے وہ ویڈیو بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں۔ مزید مصدقہ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد، فی امان اللہ۔